نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفيق الهي اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں فضائل ایمان کا درس چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس درس کی برکت سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور موت تک قبر تک اللہ ہمارے ایمان کو سلامت رکھے. ایمان کی حفاظت کے ذرائع پر بات چل رہی ہے. حضرت لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو جو نصیحتیں کی ان نصیحتوں پر بات چل رہی تھی کہ فرمایا کہ میرے بیٹے حکمت و دانائی کی بات یہ ہے کہ تم ان باتوں پر پابندی سے عمل کرو, یعنی جو نصیحتیں کی ہیں ان نصیحتوں پر تم پابندی کے ساتھ عمل کرو. اور اس نے پہلی بات جو پہلی نصیحت جو فرمائی, فرمایا کہ اپنے مردہ دل کو خدا کی یاد سے زندہ رکھو. اپنے مردہ دل کو خدا کی یاد سے زندہ رکھو. اس پر یہ بات چل رہی تھی کہ دل کی حیات کیا ہے اور دل کی ممات کیا ہے, موت کیا ہے. دل کی جو موت ہے وہ اللہ تعالیٰ سے دل کا غافل ہو جانا ہے, کہ جب دل اللہ سے غافل ہو تو پھر اس دل کے اندر حیات نہیں ہے, اس دل کے اندر موت ہے. اور اس کی مختلف پہچانیں ہیں. آدمی اپنے آپ کو پہچان سکتا ہے کہ اس کے دل کے اندر حیات ہے یا نہیں ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ اپنے آپ کو پہچاننے کی کوشش ضرور کرنی چاہیے, کیونکہ جب تک انسان اپنے آپ کو نہیں پہچانتا اس وقت تک اللہ کو بھی نہیں پہچانتا. حدیث میں آتا نا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من عرف نفسہ فقد عرف ربہ, کہ جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا اس نے اللہ کو پہچان لیا. یعنی معرفت نفس سے معرفت رب حاصل ہوتی ہے, اللہ کی معرفت حاصل ہوتی ہے. اور جو اپنے آپ کو نہ پہچان سکا بھلا وہ رب کو کیسے پہچانے گا. تو اپنے آپ کو پہچاننا, اپنے آپ کو دیکھنا کہ میرے دل کے اندر حیات موجود ہے یا نہیں ہے. کیسے پتا چلے؟ تو دیکھیں میری زبان کیسے چلتی ہے. زبان پر سچ ہے یا جھوٹ ہے, زبان پر غیبت ہے, بہتان ہے, الزام ہے, بد کلامی ہے, فحش کلامی ہے, آخر زبان پر کیا چیز ہے؟ اگر زبان ان خرابیوں سے بچی ہوئی ہے تو دل کے اندر حیات موجود ہے, دل زندہ ہے, جبھی تو زبان کی احتیاط کر رہا ہے. پھر نظر کا استعمال کیسے کرتا ہے؟ آیا یہ نظر کوئی ایسا موقع آ جائے کہ جہاں پر نفس کچھ چاہتا ہو, کہ بشہوت کسی کو دیکھنا چاہتا ہو, گھورنا چاہتا ہو, اب کرتا کیا ہے؟ اگر دل کے اندر حیات ہوگی تو یہ اپنی نظر کو جھکا لے گا, اور اگر دل اندر سے مرا ہوا ہے, دل کی موت واقع ہو چکی ہے, پھر اس کی نظر قابو میں نہیں ہوگی, نظر بے قابو میں ہوگی. تو انسان مختلف چیزوں سے اپنے آپ کو پہچان سکتا ہے. کہ صبح فجر کی اذان ہوتی ہے, کانوں کے اندر آواز پڑتی ہے کہ اللہ کا منادی پکار رہا ہے الصلاۃ خیر من النوم, کہ بھائی نماز نیند سے بہتر ہے. حی علی الصلاح حی علی الفلاح, پکار اللہ کی طرف سے ایک ندا ہے, ایک پیغام ہے, چلے آؤ کامیابی کی طرف. لیکن یہ بستر نہیں چھوڑتا, یہ سستی اور غفلت کے اندر پڑا رہتا ہے. تو یہ سستی اور غفلت کس چیز کی علامت ہے؟ دل کی مردگی کی علامت ہے کہ دل اندر سے زندہ نہیں ہے. اگر دل زندہ ہوتا تو یہ تو کھڑا ہو جاتا, یہ تو اللہ کے در کی طرف دوڑ پڑتا, اللہ کے سامنے سر بسجود ہو جاتا.
تو دل کے اندر حیات نہیں ہے. ایک آدمی تاجر ہے, تجارت کرتا ہے, لیکن وہ تجارت تو کر رہا ہے, تجارت سے نفع تو کما رہا ہے, لیکن حلال اور حرام کے درمیان کوئی امتیاز نہیں کرتا, کوئی فرق نہیں کرتا. اس کے دل کے اندر یہ فکر نہیں ہے کہ میں نے حلال لینا ہے, حرام سے اپنے آپ کو بچانا ہے, حلال لقمہ اپنے پیٹ میں ڈالنا ہے, اپنی اولاد کے پیٹ میں ڈالنا ہے, حرام سے بچنا ہے. اگر کسی کے دل میں یہ فکر ہے اور اس فکر کے ساتھ وہ لقمہ حلال لے رہا ہے, اور وہ لقمہ حلال چاہے تھوڑا بھی ہے, اس تھوڑے پر وہ راضی ہے, لیکن حرام کے قریب نہیں جاتا, حرام سے بچتا ہے, جیسے آگ کے انگاروں سے بچا جاتا ہے, اس طرح وہ حرام سے بچتا ہے, اس کے دل کے اندر حیات موجود ہے, اللہ کی یاد موجود ہے, اس کے دل کے اندر فکر موجود ہے. اور جس کی یہ سوچ اور فکر ہو کہ بھائی مال آ جائے, جہاں سے بھی آ جائے, جیسے بھی آ جائے, سود سے آ جائے, رشوت سے آ جائے, کسی پہ ظلم کر کے آ جائے, بس آ جائے, جیسے بھی آ جائے, تو علامت ہے کہ دل اندر سے مردہ ہو چکا ہے, دل مردہ ہو چکا ہے. آپ دیکھیں رشوت لینے والا رشوت کیوں لیتا ہے, حالانکہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ رشوت لینے والا اور رشوت دینے والا دونوں جہنمی ہیں, راشی اور مرتشی. راشی لینے والا, مرتشی دینے والا, دونوں جہنمی ہیں. لیکن یہاں پر ایک بات ہے جو علماء نے بیان کی کہ ایک آدمی مجبور ہے, وہ اس طرح سے کسی افسر کے چنگل میں پھنس گیا, اب اسے معلوم ہے کہ اس کے بغیر میرا گزارا نہیں ہوگا, اور مجبور ہو کر وہ دے رہا ہے, دل کی خوشی سے نہیں دے رہا. کیونکہ بہت سے کام ایسے ہوتے ہیں کہ جہاں پر آدمی رشوت دل کی خوشی سے دیتا ہے, کس لیے دیتا ہے, اپنا ناجائز کام نکلوانے کے لیے دیتا ہے. تو یہاں دینے والا بھی لینے والا دونوں جہنمی ہے. لیکن بعض جگہ ایسی ہوتی ہے کہ جہاں پر آدمی کی مجبوری بن جاتی ہے, وہ نہیں دینا چاہتا لیکن مجبوری ہے کہ سامنے والا ظلم کر رہا ہے, سامنے والا باز نہیں آتا, کسی بھی طریقے سے وہ کام کرنے پر آمادہ نہیں ہوتا, اب یہ مجبوراً اس کے ظلم سے, اس کے دباؤ سے دب کر دے رہا ہے. اب یہ دینے والا تو گنہگار نہیں ہے, لیکن وہ لینے والا جہنمی ہے. تو جو یہ کام کر رہا ہے اتنی بڑی برائی کے اندر مبتلا ہے, اتنی بڑی خبر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی کہ جہنمی ہے, لیکن وہ دونوں یہ کام کر رہے ہیں. اس وجہ سے کہ دل کے اندر حیات نہیں ہے, دل اللہ کی یاد سے خالی ہے. دل کے اندر اگر حیات ہوتی, دل زندہ ہوتے, تو کبھی ایسا کام نہ کرتا, کبھی کی برائی کے قریب نہ جاتا, کبھی وہ حرام کا لقمہ لے کر گھر پہ نہ جاتا. تو یہ سارے دل کی علامت ہے کہ دل زندہ نہیں ہے, بلکہ دل مردہ ہو چکا ہے. اب اس دل کو حیات دینے کا طریقہ کیا ہے, اس دل کے حیات کیسے پیدا ہو؟ تو بھائی اللہ کا ذکر ہے, اللہ کا ذکر ہے, کہ یہ اللہ کا جو ذکر ہے یہ اس دلوں کو حیات بخشتا ہے, دلوں کو زندہ کرتا ہے. اور دل کی غذا بھی تو یہی ہے نا, یہ دل جو اللہ نے بنایا ہے, اس دل کی غذا اللہ نے ذکر اللہ کو بنایا ہے. اور جب اس دل کو اس کی غذا نہیں دی جاتی, بلکہ اس دل کے اندر کو خواہشات سے بھر لیا جاتا ہے, ناجائز محبتوں سے بھر لیا جاتا ہے, دنیا کی محبت سے, مال کی محبت سے, نہ معلوم کن کن فتنوں سے دل کو بھر لیا جاتا ہے, تو پھر دل کی موت واقع ہو جاتی ہے. اس لیے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ دل زندہ رہے, دل کے اندر حیات ہو, اور وہ جبھی ہوتی ہے کہ زبان پر اللہ کا ذکر ہو اور دل کے اندر ایک فکر پیدا ہو جائے, دل کے اندر ایک یادداشت قائم ہو جائے کہ انسان کہیں پر بھی ہو, کسی بھی جگہ پر ہو, اس کے دل کے اندر اللہ تعالیٰ کا دھیان ایسا ہو, خوف ایسا ہو کہ وہ اللہ کی نافرمانی اور گناہ سے باز آ جائے, کسی بھی جگہ پر ہو. ایک بادشاہ کا واقعہ آتا ہے نا, کہ جب یہ دھیان انسان کو قائم ہوتا ہے نا کہ اللہ موجود ہے, اللہ دیکھ رہا ہے, پھر ہر جگہ اس کے لیے گناہ سے بچنا آسان ہو جاتا ہے. ایک بادشاہ اپنے شاہی باغ میں گیا, تو باغ میں جب گیا تو اس نے اس مالی جو اس کا رکھوالا تھا اس باغ کا, اس کی بیوی پر نظر پڑی, بہت خوبصورت تھی, حسین و جمیل, اس کے دل میں برائی آ گئی اور اس مالی کو کہا کہ بھائی جاؤ شہر سے, بازار سے کوئی سامان لے کر آؤ, کوئی سودا لے کر آؤ. وہ چلا گیا کیونکہ وہ تو ملازم تھا.
اب اس کی بیوی سے کہتا ہے کہ جاؤ سارے دروازے باغ کے جتنے بھی دروازے سب دروازے بند کر دو. وہ بیچاری گئی باغ کے دروازے بند کر کے آ گئی. اس نے آ کر کہا کہ حضور سارے دروازے تو بند کر دیے لیکن ایک دروازہ ہے جو جسے بند کرنے پر میں قادر نہیں ہوں, اس ایک دروازے کو میں بند نہیں کر سکتی, باقی تو سارے دروازے میں نے بند کر دیے. اس نے پوچھا کہ وہ کون سا دروازہ ہے جو تو بند نہیں کر سکتی؟ کہنے لگی کہ وہ میرے اللہ کا دروازہ ہے, وہ میرے اللہ کا دروازہ, اس کو میں بند نہیں کر سکتی, وہ دروازہ تو کھلا ہوا ہے, باقی تو سارے دروازے میں نے بند کر دیے. اب یہ کیا چیز تھی؟ اس دل, اس عورت کا جو دل تھا نا وہ زندہ تھا, اس کے اندر حیات تھی, وہ دل مرا ہوا نہیں تھا. حالانکہ وہ بادشاہ تھا لیکن بادشاہ کا دل تو مرا ہوا ہے کیونکہ وہ غافل ہے, وہ تو برائی کا ارادہ کر رہا ہے, لیکن وہ ایک عورت ہو کر بھی اس کے دل کے اندر حیات ہے, زندگی ہے, اللہ کا استحضار ہے, اللہ کا دھیان ہے. کہتی یہ دروازہ تو میں بند نہیں کر سکتی. بس اتنا کہنا تھا کہ بادشاہ کے دل پہ چوٹ لگی, چوٹ لگی اور برائی کے ارادے سے باز آ گیا. تو یہ کیا چیز ہے؟ یہ ایک فکر ہے اللہ دلوں کے اندر پیدا فرما دے, اور یہ فکر جو ہے وہ نیک صحبت میں بیٹھ کر پیدا ہوتی ہے. اللہ والوں کے پاس بیٹھ کر یہ فکر پیدا ہوتی ہے کہ انسان پہلی بات تو اپنے آپ کو بچاتا ہے, کوئی بھی گناہ کا موقع آ جائے اسے پتا ہے کہ یہ برائی ہے, اس سے بچنا ہے. اور اگر اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے شامت اعمال سے اگر کچھ کر بھی لیا, کوئی جھوٹ بول دیا, کوئی غیبت کر دی, کوئی بد نظری کر لی, کچھ کر لیا, تو اندر ایک بے چینی بے کلی لگ جاتی ہے, ایک بے چینی بے کلی لگ جاتی ہے, اور یہ صحبت کی برکت ہوتی ہے, صحبت کا اثر ہوتا ہے. اب اندر سے چین نہیں آتا, اطمینان نہیں آتا, جب تک یہ توبہ نہ کر لے, اللہ سے معاملہ صاف نہ کر لے, اللہ سے صلح نہ کر لے, اس وقت تک ایک بے چینی بے کلی لگی رہتی ہے. اور یاد رکھیے کہ یہ بے چینی اور بے کلی لگے رہنا, اندر سے آدمی بے چین رہے, بے چینی بے کلی, یہ اس کے ایمان کی علامت اور دلیل ہے کہ ایمان والا بندہ کبھی اطمینان کی حالت میں نہیں ہوتا, وہ بے چین اور پریشان رہتا ہے. کس وجہ سے؟ وہ دنیا کے لیے پریشان نہیں ہوتا, وہ اس لیے پریشان ہوتا ہے کہ اس کی موت کیسی ہوگی, اس کی خبر کیسی ہوگی, اس کی ملاقات اللہ سے کیسی ہوگی, اللہ کے سامنے کس حالت کے اندر وہ کھڑا ہوگا, اور پھر آخر یہ کہ اس کا انجام کیا ہوگا, انجام کیا ہوگا. اس انجام سے وہ ڈرتا رہتا ہے, اور وہ ڈر ایسا ہوتا ہے کہ اندر بے چینی بے کلی لگی رہتی ہے, پریشانی لگی رہتی ہے کہ نہ معلوم انجام میرا کیا ہوگا. یہی وجہ ہے کہ پھر وہ اللہ کی نافرمانی سے بھی بچتا ہے اور اللہ کا بن کر زندگی کو گزارتا ہے, کیونکہ اندر ایک بے چینی بے کلی لگی ہوئی ہے. اور یہ بے چینی بے کلی لگے رہنا ایمان کی علامت ہے. اور بجائے اس کے اگر بے خوفی آ جائے, انسان کا خوف اندر سے نکل جائے, جو اس کا جی چاہے, جو اس کا نفس تقاضا کرے وہ کرتا رہے, تو پھر علامت اس بات کی کہ یہ اللہ کا بندہ نہیں, اپنے نفس کا غلام ہے, نفس کا بندہ ہے, خواہشات کا بندہ ہے, کہ جو اس کا جی کہتا ہے وہ کام کر لیتا ہے, تو یہ تو خواہشات کے تابع زندگی کو گزار رہا ہے. تو پہلی نصیحت جو فرماتے ہیں حضرت لقمان حکیم اپنے بیٹے کو, پہلی نصیحت یہی فرماتے ہیں کہ بھائی اپنے مردہ دل کو خدا کی یاد سے زندہ رکھو, خدا کی یاد سے زندہ رکھو. اور یہ بات بھی میں نے پہلے دن عرض کی تھی کہ یاد دو قسم کی ہے, ایک تو زبان سے یاد ہے, وہ تو اکثر آدمی کبھی تسبیح ہاتھ میں لی اور زبان سے وہ اللہ کو یاد کرنے لگا, یہ تو زبان کی یاد ہے. لیکن ایک اللہ کی یاد اپنے عمل سے ہے, کہ انسان اپنے عمل سے یہ ثابت کر دے کہ میں اللہ سے غافل نہیں, میں اللہ کو بھولا ہوا نہیں ہوں. کیونکہ اللہ کو جو بھولا ہوا ہے وہ تو کافر ہوتا ہے, مسلمان کبھی اللہ کو بھولا ہوا نہیں ہوتا. اس لیے اپنے عمل سے اسے یہ ثابت کرنا چاہیے کہ اللہ مجھے یاد ہے, اللہ میرے دل کے اندر ہے, میں اللہ کو بھولا ہوا نہیں ہوں. حضرت رابعہ بصریہ رحمت اللہ علیہا اللہ کی بڑی نیک بندی ہے, جب ان کا انتقال ہوا اور جب انہیں قبر میں دفن کر دیا گیا, تو حدیث میں آتا ہے کہ ابھی دفن کرنے والے 40 قدم بھی نہیں جاتے ہیں کہ وہ سوال کرنے والے فرشتے آ جاتے ہیں, اور آ کر وہ 3 سوال کرتے ہیں.
کہ تمہارا رب کون، تمہارا دین کیا، اور جو شخصیت تمہارے پاس بھیجی گئی ان کے بارے میں تم کیا جانتے ہو؟ اور بعض جگہ یہ بھی آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر میں زیارت کرائی جاتی ہے، زیارت کرا کے پوچھا جاتا ہے ان کے بارے میں کیا جانتے ہو، یہ کون؟ اب جس آدمی کی زندگی اللہ کی اطاعت اور بندگی کے ساتھ گزرتی ہے، اللہ کا بن کر زندگی گزارتا ہے، گناہوں سے بچ کر گزارتا ہے، فوراً کہتا ہے کہ میرا رب تو اللہ ہے. سوال ہوتا ہے تیرا رب کون، کہتا میرا رب اللہ ہے. پوچھتے تمہارا دین کیا ہے، میرا دین اسلام ہے. اور یہ جو شخصیت تمہارے پاس بھیجی گئی اس کے بارے میں کیا جانتے ہو، یہ ہمارے نبی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے. فوراً جواب دیتا ہے. بس جب اتنا جواب وہ دیتا ہے تو حدیث میں آتا ہے کہ اس کی قبر کو کشادہ کر دیا جاتا ہے، اس کی قبر کو روشن کر دیا جاتا ہے، اس کی قبر میں جنت کا بستر بچھا دیا جاتا ہے، جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے، اور فرشتے کہتے ہیں بس اب تو سو جا، ایسے سو جا جیسے دلہن سوتی ہے، بس تو سو جا. یہ قبر کی منزل ہے، اور ہر آدمی کو اس سے واسطہ اور سابقہ پڑھنا ہے. تو رابعہ بصریہ رحمت اللہ علیہا جب قبر میں پہنچی اور دفن کرنے والے دفن کر کے چلے گئے، اور آگے کی منزل تنہا ہے، تنہا ہے. یہاں تو دنیا میں بہت سے حمایتی بھی کھڑے ہو جاتے ہیں نا، سفارشی بھی کھڑے ہو جاتے ہیں، پھر وہ تنہا ہے. اپنا حساب تنہا دینا ہے، ہر ایک نے دینا ہے، خود دینا ہے، کوئی اس کی طرف سے جواب دینے والا نہیں ہوگا. جو کیا ہے وہی کا جواب ہے، جیسی کرنی ویسی بھرنی ہے ضرور، جیسی کرنی ویسی بھرنی ہے ضرور. جو کر کے جائے گا نا پھر اس کا اسی کا صلہ بھی وہاں پر پائے گا. فرشتے قبر میں آتے ہیں. اب فرشتے آگے سوال کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ تمہارا رب کون، تمہارا دین کیا، اور اپنے نبی کے بارے میں کیا جانتی ہو. تو یہ الٹا فرشتوں سے سوال کرتی ہے، فرشتوں سے کہتی ہے کہ تم کون ہو، تم کہاں سے آئے ہو. کہا جی ہم تو اللہ کے فرشتے ہیں، اللہ کی طرف سے آئے ہیں. کہاں سے آئے ہو؟ کہا آسمانوں سے آئے ہیں. تو اچھا یہ بتاؤ کہ آسمان اور زمین کا فاصلہ کتنا ہے. فرشتے فاصلہ بتاتے ہیں کہ کتنی اتنی مسافت ہے آسمان اور زمین کی. اچھا تو اتنی لمبی مسافت تم طے کر کے آئے، تو کیا تم اللہ کو بھول گئے؟ انہوں نے کہا نہیں، ہم اللہ کو تو نہیں بھولے. اب یہ دیکھیں اللہ کی نیک بندی کیسی ہے، کیسا اللہ کا دھیان اور استحضار ہے کہ فرشتے اس سے سوال کرنے آئے تھے، یہ الٹا فرشتوں سے سوال کر رہی ہے کہ تم جو اتنا لمبا فاصلہ طے کر کے آئے تو کیا تم اللہ کو بھول گئے؟ کہا نہیں، ہم اللہ کو نہیں بھولے. تو کہا کہ جب تم اتنی مسافت طے کر کے اللہ کو نہیں بھولے تو میں ڈیڑھ گز زمین کے نیچے آ گئی، تو کیا ڈیڑھ گز کے فاصلے پر آ کر میں اللہ کو بھول جاؤں گی؟ ارے جاؤ اپنا کام کرو. اللہ نے فرشتوں سے کہا کہ اس کو چھوڑ دو، یہ ہماری بندی پیاری بندی ہے، اس کو چھوڑ دو. کون ہے؟ رابعہ بصریہ رحمت اللہ علیہ. یہ جب قرآن مجید کی تلاوت کرتی تھی نا تو اعوذ باللہ بھی نہیں پڑھتی تھی، کہتی تھی جتنی دیر شیطان کا ذکر کروں اتنی دیر رحمان کا ذکر کیوں نہ کروں، تو بسم اللہ سے شروع کرتی تھی. یہ ان کا اپنا ایک حال تھا کہ شیطان کا ذکر کیوں کروں، رحمان کا ذکر کیوں نہ کروں، بسم اللہ پڑھ کے تلاوت شروع کرتی تھی. تو بھائی دلوں کو زیاد اللہ کی یاد سے آباد رکھنا چاہیے، اور اپنے عمل سے اپنے دلوں کو زندہ کرنا چاہیے، کیونکہ اصل جو دل کی آبادی ہے وہ اپنے عمل کے ذریعے سے ہے. کہ آدمی عمل کا اتنا پکا ہو، عمل کا اتنا دھنی ہو کہ زندگی کا کوئی موقع آ جائے، کیسا وقت آ جائے، اللہ کی نافرمانی کے قریب نہ جائے، گناہوں سے اپنے آپ کو بچا کر زندگی گزارے، بس اس کے دل کے اندر حیات ہے، اور یہی حیات اس کی کامیابی کی دلیل. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك، واجعل موتنا ببلد رسولك. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، يا الله ہماری خطایا سے درگزر فرما، يا الله اپنی محبت معرفت عطا فرما، اپنی رضا والی زندگی يا الله نصیب فرما، رضا والے کاموں کی يا الله توفیق عطا فرما، اپنی مرضیات پہ چلنا آسان فرما، نامرضیات سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے دلوں کی مردگی کو دور فرما، ہمارے قلوب میں یا اللہ حیات عطا فرما، اپنا دھن اور دھیان نصیب فرما، اپنی ذات عالی کا استحضار نصیب فرما، اپنی یاد سے یا اللہ انس عطا فرما، اپنی یاد سے دلوں کو آباد فرما، اپنے اغیار سے دلوں کو خالی فرما. یا اللہ اپنی محبت سے معرفت سے یا اللہ دلوں کو لبریز فرما. یا اللہ ظاہری باطنی ہر قسمی ترقیات عطا فرما، سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو تمناؤں کو یا اللہ غیب پورا فرما، سب کی حاجات کو پورا فرما، پریشانیوں کو دور فرما، بیماریوں سے یا اللہ حفاظت فرما، ہر ناگہانی بلا اور مصیبت سے یا اللہ حفاظت فرما، زمینی آسمانی آفات سے یا اللہ حفاظت فرما، موذی امراض سے یا اللہ حفاظت فرما. یا اللہ سب کے علم میں عمل میں رزق میں خوب خیر و برکت فرما، ابواب رزق یا اللہ کشادہ فرما، رزق حلال عطا فرما، آسان عطا فرما، برکت والا عطا فرما. یا اللہ رزق ظاہر بھی عطا فرما، رزق باطن بھی عطا فرما، اپنی محبت اور معرفت کا رزق عطا فرما. یا اللہ کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا، ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا، اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا. یا اللہ اپنے غیر سے ہماری امیدوں کو قطع فرما، اپنی ذات عالی کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما. یا اللہ ہر امید کو تیری ذات سے وابستہ کرنے والا بنا. یا اللہ ایمان کی ترقی اعضا کی سلامتی عطا فرما، ہر محتاجی معذوری سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے ملک پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، اس ملک کو امن کا سلامتی کا گہوارہ بنا. یا اللہ ہر قسمی بد امنی بے چینی بے سکونی کو دور فرما. یا اللہ جس گرداب میں یہ ملک پھنسا ہے یا اللہ اپنی مدد اور نصرت کو نازل فرما. یا اللہ اس گرداب سے اس مشکل سے اس ملک کو نکال دے، اس ملک میں رہنے والوں کو یا اللہ نکال دے. یا اللہ ہر قسمی دہشت گردیوں سے، فرقہ واریت سے، مذہبی منافرت سے، شر پسندی سے، جلاؤ گراؤ سے، توڑ پھوڑ سے یا اللہ اس ملک کی حفاظت فرما، اس ملک میں رہنے والوں کی حفاظت فرما. یا اللہ جو اس ملک میں شر پسندی کرنے والے، دہشت گردیاں کرنے والے، لوگوں کے جان مال املاک کو نقصان پہنچانے والے، یا اللہ جو ان کی سرپرستی کرنے والے، یا اللہ ایسے لوگوں کو تباہ و برباد فرما، ایسوں کو نشان عبرت بنا، کیفر کردار تک پہنچا. یا اللہ ایسوں کے وجود سے اس ملک کو پاک فرما، ایسوں کو بے نقاب فرما. یا اللہ اس ملک میں معاشی معاشرتی اخلاقی اور سیاسی استحکام عطا فرما، تا قیام قیامت یا اللہ اس کی حفاظت فرما. یا اللہ مہنگائی کے گرانی کے عذاب سے نجات عطا فرما، سب کے گزر بسر کو یا اللہ آسان فرما، سب کے سفید پوشی کے بھرم کو یا اللہ قائم فرما، کسی کو مخلوق کے آگے رسوا نہ فرما. یا اللہ مخلوق کے آگے سوال کی ذلت سے بچا، عزت آبرو والی زندگی عطا فرما، ستاری والی زندگی عطا فرما. یا اللہ اپنی مدد اور نصرت کو شامل حال فرما، ہمیں بے یار و مددگار نہ فرما. یا اللہ سب کے گھروں میں چین سکون عافیت راحت عطا فرما، نعمتیں برکتیں عطا فرما.
نعمتوں کی فراوانی عطا فرما، ہر قسم کی قلت سے، دقت سے، ابتلا سے، آزمائش سے یا اللہ حفاظت فرما، سب کی اولادوں کو یا اللہ نیک صالح بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، والدین کے لیے راحت کا ذریعہ بنا، اولاد کا مستقبل یا اللہ تابناک بنا، والدین کو اولاد کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرما، یا اللہ جو بے اولاد ہیں نیک صالح اولاد عطا فرما، جو اولاد نرینہ چاہتے ہیں یا اللہ نیک صالح بیٹے عطا فرما، یا اللہ جو بچے بچیاں بے نکاح بیٹھے ہیں یا اللہ ان کے لیے جوڑ کے نباہ والے رشتے عطا فرما، تمام والدین کو اس فریضے سے سبکدوش فرما، والدین کی آنکھوں کو ٹھنڈک اور راحت عطا فرما، یا اللہ ہماری اس مسجد کی توسیع و تعمیر کے مرحلے کو آسان فرما، دار القرآن کا قیام یا اللہ آسان فرما، اسے یا اللہ مرکز ہدایت بنا، یہاں سے دین کے قرآن کے فیضان کو سارے عالم میں جاری و ساری فرما، یا اللہ اس کے مغربی سمت کے مکانات کا حصول بھی آسان فرما، ہر ضرورت کو یا اللہ از غیب پورا فرما، ہر کام میں آسانی فرما، اپنے مخلص بندوں کے قلوب کو یا اللہ متوجہ فرما، اس کی ادائیگی کا یا اللہ غیب سے انتظام فرما، یا اللہ جو بھی اس کے معاونین ہیں، خادمین ہیں، یا اللہ جس طرح بھی تعاون کرنے والے، خدمت کرنے والے، یا اللہ انہیں دنیا آخرت کی بہترین جزا عطا فرما، ان کی نسلوں کو بھی یا اللہ آباد فرما، دارین کی بھلائیاں عطا فرما، یا اللہ یہ سمندری طوفان جو آنے والا ہے، اے اللہ اس طوفان سے ہمارے ملک کی اور یا اللہ پڑوسی ملک کی حفاظت فرما، یا اللہ سب کے جان و مال کی حفاظت فرما، یا اللہ ہم کمزور ہیں، ضعیف ہیں، یا اللہ ہر قسم کے آفات و بلیات سے، حادثات اور سانحات سے یا اللہ تیری پناہ چاہتے ہیں، اے اللہ تو حفاظت فرما، یا اللہ یہ سمندر بھی آپ کی مخلوق ہے، آپ کے حکم کے تابع ہے، اے اللہ اس کا رخ دوسری جانب بدل دے، اے اللہ آبادیوں سے اس کے رخ کو پلٹ دے، یا اللہ حفاظت کا معاملہ فرما، اپنی مدد اور نصرت کو شامل حال فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وجزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم آمين آمين برحمتك يا رب.